अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों भारत में एक पुलिस वाली औरत के साथ कुरान मजीद का एक ऐसा मौजज़ा हुआ जिसने तमाम लोगों के रोंगटे खड़े कर दिए। अल्लाह तबारक व ताला ने उस औरत के साथ ऐसा क्या किया, वहाँ पर मौजूद तमाम लोगों की आंखें फटी की फटी रह गई। हर कोई सोचने लगा ये कैसे मुमकिन है, ये कैसे हो सकता है। ये पुलिस वाली मुसलमानों से इंतहाई नफरत करती थी। ये मुसलमानों को देखना गवारा भी ना करती। अगर किसी वजह से मुसलमानों को गिरफ्तार करना पड़ता तो वापस आकर गिरफ्तार करने वाले हाथों को कई बार धोती। ये मुसलमानों को अछूत समझती। उसके वालिदैन ने उसे कई बार मुसलमानों से दूर रहने को कहा। मुसलमानों के खिलाफ उसके अंदर इंतहाई नफरत था। कहते हैं कि कोई अनहोनी को रोक नहीं सकता। जो खुशी और तकलीफ़ अल्लाह तबारक व ताला ने जिस इंसान को ज़िंदगी में लिख दी है उसे उस परेशानी का ज़रूर सामना करना पड़ता है। बल्कि यही परेशानियां इंसान की ज़िंदगी बदल देती है। फिर इंसान सोचता है यही तकलीफ़ें हैं जिसने मुझे जीने का अंदाज बताया है। ऐसा ही उस हिंदू पुलिस वाले के साथ हुआ जिसने देखने वालों को हैरानों परेशान कर दिया। ये वाक़या राजस्थान जिला के जयपुर में पेश आया, जहां एक हिंदू औरत पुलिस इंस्पेक्टर के तौर पर एक केस को अंजाम दे रही थी। उस औरत का शौहर भारत का एक बहुत बड़ा बिजनेसमैन था। वो मसालों का कारोबार करता। उसका कारोबार पूरे अरब मुल्कों में था। एक दिन वो औरत एक दरवेश को चोरी के इल्ज़ाम में पकड़ कर ले आई। ये दरवेश इंतहाई नेक, पाक दामन और अच्छे इखलाक का मालिक था। वो औरत दरवेश के इखलाक को देखकर इंतहाई मुतासिर हुई और दरवेश ने उस औरत को कुरान पाक का एक टुकड़ा दिया और औरत को कहने लगा कि अगर तुम्हें किसी बीमारी का सामना करना पड़े तो इन अल्फाज को पढ़ना और पानी में दम करके पी लेना। ये पुलिस वाली दरवेश की बातें सुनकर दिल ही दिल में उसे बुरा भला कहने लगी। औरत ने ना चाहते हुए भी उस टुकड़े को अलमारी में रख लिया। फिर वो पुलिस स्टेशन चली गई। पुलिस वाले के दिल में ख्याल आया कि मैं इसको याद करके आजमाती हूँ और देखती हूँ दरवेश की बातों में किस हद तक सच्चाई है। लिहाजा पुलिस वाली ने इंटरनेट की मदद से उसे चंद दिनों में सीख लिया। एक दिन जब उसने तर्जुमे के साथ पढ़ा तो उसकी आंखों से आंसू जारी हो गए कि ये किस कदर का जुमला कलाम है जो दिलों को नर्म कर देता है। उस औरत को यकीन हो गया कि यकीनन उस सूरह में कोई जादू है। एक दिन उसके छोटे बेटे को खतरनाक जहरीले सांप ने काट लिया। अपने बच्चे की हालत को देखकर वो तड़पने लगी। उसे डॉक्टरों के पास ले जाया गया तो उन्होंने कहा जहर पूरे जिस्म में दाखिल हो चुका है, लिहाजा तुम्हारे बच्चे की बचने की कोई उम्मीद नहीं। हम तुम्हारे बच्चे के लिए कुछ भी नहीं कर सकते। तुम्हारा ये बच्चा कुछ घंटों का मेहमान है। माँ का रो रो कर बुरा हाल हो गया था कि एक तरफ उसका शौहर जो बूतों से मदद मांग रहा था उसके आगे गिड़गिड़ा कर रो रहा था। जब वो औरत बहुत ज़्यादा परेशान थी तो उसे याद आया कि दरवेश ने कहा था इस सूरह को जिसके लिए पढ़ा जाए या पानी पर दम करके पिलाया जाए वो चंद सेकंड में ही ठीक हो जाएगा। उसने बताया था कि इस सूरह में हर बीमारी का शिफा है। दोस्तों, अल्लाह तबारक व ताला ने उस औरत को ईमान की तरफ लाना चाहता था। अल्लाह तबारक व ताला ने उसके दिल में इस्लाम की मोहब्बत मजीद पैदा करनी थी। जब उस औरत ने उस सूरह को पढ़कर उस जगह पर दम किया जहां पर सांप ने काटा था, जब उस औरत ने सूरह को पढ़कर उस जगह पर दम किया जहां पर सांप ने काटा था, दम करते ही उसका लड़का उठकर बैठ गया। वो ऐसे खड़ा हो गया जैसे सांप ने उसको काटा ही ना हो। अब उस औरत का शौहर ये मामला देखकर उसके पास दौड़ता हुआ आया और कहने लगा डॉक्टर ने हमारे बच्चे को ठीक ना कर सका। तुमने ऐसा क्या अमल किया कि ये बच्चा ठीक हो गया? उसने कहा कि कुछ भी नहीं, बस एक सूरह है जो हर बीमारी को ठीक कर देती है। वो सूरह मुझे याद थी। मैंने उसको पढ़कर बच्चे पर दम किया, उसका पानी पिलाया तो देखो हमारा बच्चा हमारे आंखों के सामने ठीक हो गया। अब उसका शौहर खुश होने के बजाय
اس سے ناراض ہو گیا۔ غصے کی حال میں برا بھلا کہنے لگا۔ اس آدمی کو اسلام سے نفرت تھی۔ بیوی کی باتیں سن کر اسے اپنی بیوی سے نفرت ہو گئی۔ بیوی کو کہنے لگا کہ اگر میں نے دوبارہ تمہارے منہ سے یہ سورہ سنی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ اس سورہ کی معجزہ دیکھ کر اس عورت کے دل کی دنیا ہی بدل گئی۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی کس طرح سے مدد کی، یہ بھی بڑا ایمان افروز واقعہ ہے۔ جب اس کا شوہر پریشانی کی وجہ سے چہل قدمی کر رہا تھا تو وہی سانپ آ گیا جس نے اس بچے کو ڈسا تھا۔ یہ بچہ ماں کی یقین کی وجہ سے ٹھیک ہو گیا۔ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے سانپ کو حکم دیا کہ اس نے اس آدمی کو بھی کاٹ لیا، جس کی وجہ سے وہ آدمی اس دنیا سے رخصت ہو گیا۔ عورت نے پولیس کی نوکری کو غیر آباد کیا اور شوہر کی کاروبار کو سنبھالنے لگی۔ کاروبار کی تجربہ نہ ہونے کی وجہ سے 1 سال کے اندر اس عورت کا سارا کاروبار تباہ ہو گیا۔ عورت کی فیکٹری اور گھر نیلام ہو گیا۔ نوبت غریبی تک آ چکی۔ وہ عورت دہائی پریشان رہنے لگی۔ عورت نے دل میں سوچا، میں سورہ فاتحہ کی تلاوت کرتی ہوں، ہو سکتا ہے میری تمام پریشانیاں ختم ہو جائے اور میرے مال میں بھی برکت ہو جائے۔ جب اس عورت نے دن رات اس سورہ کی تلاوت کرنا شروع کر دی، وہ اٹھتے بیٹھتے اس سورہ کی تلاوت کرتی۔ اسے اس سورہ پر یقین تھا اس کے گھر کے حالات بدل جائیں گے۔ دوستو، جب کوئی بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے امید لگاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندے کی دعاؤں کو رد نہیں کرتا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندے کو مایوس نہیں کرتا، ان پر اپنے خزانوں کے منہ کھول دیتا ہے۔ 7 دن کے اندر اندر اس عورت کو خوشخبری مل گئی کہ اس کے کاروبار سنبھالنے کے لیے اس کے شوہر کا ایک دوست آ رہا ہے جو امریکہ میں اس کا پارٹنر تھا۔ اس عورت کے پاس آ کر کہنے لگا، آپ فکر نہ کریں، وہ میرے بھائی کی طرح تھا، میں آپ لوگوں کی مدد ضرور کروں گا، آپ کی تمام مشکل دور ہو جائیں گی۔ پھر اس آدمی نے اس عورت کا کاروبار سنبھالا۔ دیکھتے ہی دیکھتے ان کے حالات پہلے کی طرح ہو گئے۔ ایک دن وہ عورت اس سورہ کی تلاوت کر رہی تھی تو اس کے شوہر کا دوست کہنے لگا، آپ یہ کیا منتر ہر وقت پڑھتی رہتی ہو؟ اس نے بتایا، یہ منتر نہیں بلکہ مسلمانوں کی قرآن مجید کی ایک سورہ ہے۔ پھر اس نے اسے بتایا کہ اس سورہ کی وجہ سے کس طرح اس کا بیٹا ٹھیک ہوا۔ اس کے شوہر کا دوست کہنے لگا، آپ مسلمان کیوں نہیں ہو جاتی؟ جس قرآن مجید کی ایک سورہ میں اس قدر برکت ہے تو سوچئے پورے قرآن مجید میں کس قدر عافیت ہوگی۔ چنانچہ اس عورت نے کلمہ پڑھا اور مسلمان ہو گئی۔ پھر اس آدمی نے بھی قرآن مجید پر ریسرچ کرنا شروع کر دی۔ اس نے قرآن مجید پر بہت زیادہ حقیق کی۔ چنانچہ کچھ مہینوں بعد وہ بھی مسلمان ہو گیا۔ پھر ان دونوں نے ایک دوسرے سے شادی کر لی اور ہنسی خوشی زندگی بسر کرنے لگے۔ دوستو، قرآن مجید کی وہ سورہ جو عورت نے پڑھی تھی اس کا نام سورہ فاتحہ ہے۔ یہ سورہ فاتحہ کی فضیلت ہے کہ جس کی وجہ سے اس کی زندگی بدل گئی۔ دوستو، سورہ فاتحہ کی بے شمار فضیلتیں ہیں۔ ایک دفعہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حبیبی نقاب جو کہ قاری قرآن تھے فرمایا، کیا آپ یہ پسند کرتے ہیں کہ میں آپ کو ایک عظیم سورہ لکھاؤں کہ اس جیسی سورہ تورات، انجیل اور زبور میں بھی نازل نہیں ہوئی؟ حبیبی نقاب نے کہا، جی اللہ کے رسول، ہمیں سکھائیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم نماز میں کیسے قرات کرتے ہو؟ حبیبی نقاب نے سورہ فاتحہ کی تلاوت شروع کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہی قرآن پاک کی عظیم سورہ ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے، سورہ فاتحہ کا نماز میں پڑھنا شرط ہے، اس کے بغیر نماز نہیں ہوتی۔ اس سورہ کا نام سورۃ الصفا بھی ہے، لہٰذا اگر بچھو یا سانپ وغیرہ نے کاٹ لیا تو سورہ فاتحہ کو پڑھ کر اس جگہ پر دم کی جائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ فوراً اس کو شفا دے دیتا ہے۔ اس بات کا ذکر حدیث میں بھی ملتا ہے۔ تو دوستو، آخر میں ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ اگر آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو کامنٹ میں اللہ اکبر ضرور لکھیں
اور ہمارے اس چینل میں نئے ہیں تو اسے سبسکرائب ضرور کر دیں تاکہ ہمارے آنے والی ہر ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔ دوستو پھر ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔